بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. ألم نشرح لك صدرك؟ اے نبی، کیا ہم نے تمہاری خاطر تمہارا سینہ کھول نہیں دیا؟ ووضعنا عنك وزرك، اور تم پر سے تمہارا وہ بوجھ بھی اتار دیا. الذي انقض ظهرك، جس نے تمہاری کمر جھکا دی تھی. ورفعنا لك ذكرك، اور ہم نے تمہاری خاطر تمہارا ذکر بلند کیا. فإن مع العسر يسرا، سو یقینا مشکل کے ساتھ آسانی بھی ہے. إن مع العسر يسرا، بے شک مشکل کے ساتھ آسانی بھی ہے. فإذا فرغت فانصب، سو جب تم فارغ ہوا کرو تو عبادت میں محنت کیا کرو. وإلى ربك فارغب، اور اپنے پروردگار کی طرف متوجہ ہو جایا کرو.